बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। पाकिस्तान स्कूल मस्कत की उर्दू की क्लास में आपकी टीचर मिस फरजाना कौसर आपको खुशामदीद कहती हैं। बच्चों, आज मैं जमात चहारम को सबक नंबर 11 परचम की कहानी नानी अम्मा की ज़ुबानी पढ़ाऊंगी और इसके ख़ास अल्फाज लिखवाऊंगी। ये काम आप अपनी किताब में सफ़ा नंबर 88, 89 और 90 पर करेंगे। बच्चों, आइए सबक नंबर 11 का तारुफ करते हैं। सबसे पहले हम सबक पढ़ेंगे, उसके बाद आप ख़ास अल्फाज अपनी कॉपी में लिखेंगे। बच्चों, हमारे सबक के चंद मकासद हैं। नंबर 1, उर्दू लिखने, पढ़ने, बोलने और समझने के काबिल बनाना। परचम के रंगों के बारे में समझने के काबिल बनाना। परचम से मोहब्बत का जज्बा पैदा करना। बच्चों, आइए हम सबक पढ़ते हैं। हमारा सबक है परचम की कहानी नानी अम्मा की ज़ुबानी। यानी जैसा कि सबक के नाम से जाहिर है, नानी अम्मा हमें परचम के बारे में बताएंगी। बच्चों, सबसे पहले ख़ास अल्फाज हैं, आप इन्हें पढ़ लीजिए। सबसे पहला लफ्ज़ है मुसव्वरी। मुसव्वरी मुसव्वरी का मतलब होता है बच्चों तस्वीरें बनाना। अगला लफ्ज़ है ताज्जुब। ताज्जुब का मतलब है हैरानी। अगला लफ्ज़ है शनाख्त। शनाख्त का मतलब होता है पहचान। पहचान। अगला लफ्ज़ है इंतहा। इंतहा। बच्चों, आइए सबक पढ़ते हैं। आप भी मेरे साथ मिलकर पढ़िएगा। सदफ को रंग बिरंगी तस्वीरें बनाने का बहुत शौक है। हर साल यौम आज़ादी की तकरीब पर सदफ के स्कूल में मुसव्वरी का मुकाबला होता है। इस साल सदफ ने फैसला किया कि वो पाकिस्तानी झंडे की तस्वीर बनाकर मुकाबले में हिस्सा लेगी। जब शाम को सदफ तस्वीर बनाने बैठी तो उसकी बड़ी बहन आयशा और नानी अम्मा भी इस कमरे में आ गईं। आयशा तस्वीर देखकर बोली, सदफ, तुमने झंडे की तस्वीर सही नहीं बनाई। तुम्हारे झंडे की शक्ल चौकोर है। यानी बच्चों, चौकोर का मतलब है 4 कोनों वाली। 4 कोने बराबर हों जिसके, उसे हम कहते हैं चौकोर। झंडे की लंबाई और चौड़ाई बराबर नहीं होती। बच्चों, जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं झंडे की तस्वीर, झंडे की लंबाई ज्यादा होती है और चौड़ाई कम। बाजी, आप मेरी हर तस्वीर में गलतियां निकालती हैं। बच्चों, इस सफ़े पर आपने पढ़ा है सदफ ने अपने स्कूल में यौम आज़ादी की तकरीब में मुसव्वरी के मुकाबले में हिस्सा लिया। इस साल सदफ ने पाकिस्तान का झंडा बनाने का फैसला किया। सदफ ने झंडे की शक्ल चौकोर बनाई तो नानी अम्मा ने बताया, सदफ, झंडे की चौड़ाई और लंबाई बराबर नहीं होती। आयशा ने जवाब दिया, अगर तुम्हें यकीन नहीं आता तो बेशक नानी अम्मा से पूछ लो। नानी अम्मा, जो चाय पीते हुए सारी बातें सुन रही थी, मुस्कुराई और बोली, सदफ बेटी, आयशा ठीक कह रही है। जब पाकिस्तान का झंडा बनाया जा रहा था तो मेरे अब्बा जान ने मुझे बताया था कि इस झंडे की लंबाई चौड़ाई से ज्यादा होगी। सदफ ने हैरत से पूछा, नानी अम्मा, क्या पाकिस्तानी झंडा आपके अब्बा जान ने बनाया था? नानी अम्मा ने हंसकर बोली, अरे नहीं, पाकिस्तानी झंडा
ایک شخص نے نہیں بنایا تھا بلکہ مختلف لوگوں نے مل کر بنایا تھا۔ یہ سن کر عائشہ نے تعجب سے پوچھا، مگر نانی اماں، یہ اتنا آسان کام اتنے سارے لوگوں نے مل کر کیوں کیا؟ نانی اماں بولی، بیٹی، جھنڈا ملک کی شناخت ہوتا ہے، یعنی بچوں پہچان ہوتا ہے، اور اسے بنانا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ جھنڈے میں موجود ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مطلب ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے جھنڈے کا رنگ سبز اور سفید ہے۔ تمہارے خیال میں ایسا کیوں ہے؟ صدف بولی، مجھے معلوم نہیں، میں ہمیشہ سے سوچتی ہوں کہ ہمارے جھنڈے کا رنگ لال یا پیلا کیوں نہیں؟ نانی اماں نے دونوں کو سمجھایا، ہمارے جھنڈے کا 3/4 حصہ سبز اور 1/4 حصہ سفید ہے۔ ہمارے جھنڈے میں موجود سبز رنگ مسلمانوں کی نمائندگی کرتا ہے اور امن و سکون کی نشاندہی کرتا ہے، جبکہ سفید رنگ دوسرے مذاہب کے لوگوں کے لیے ہے۔ بچوں، ہمارے ملک میں دوسرے مذاہب کے لوگ بھی رہتے ہیں، تو سفید رنگ ان کے لیے ہے۔ یہ رنگ ہمیں بتاتا ہے کہ دوسرے مذاہب کے لوگ بھی پاکستان میں آزادی کے ساتھ رہ سکتے ہیں، کیونکہ یہ ان کا بھی وطن ہے۔ عائشہ نے نانی اماں سے پوچھا، جھنڈے میں سفید چاند اور ستارہ کیوں بنائے گئے ہیں؟ نانی اماں نے بتایا، چاند ترقی کو ظاہر کرتا ہے اور ستارہ علم اور روشنی کو ظاہر کرتا ہے۔ چاند اور ستارہ یہ ظاہر کرتے ہیں کہ پاکستان ایک ترقی پسند ملک ہے، جہاں تعلیم کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ یہ سب باتیں سن کر صدف نے نانی اماں کی مدد سے جھنڈے کی تصویر مکمل کی۔ اگلے دن جب صدف نے اسکول میں اپنے استاد صاحب کو جھنڈے کی تصویر دکھائی تو انہوں نے بہت تعریف کی اور کہا کہ اس کی بنائی ہوئی تصویر جھنڈے کے اصلی خاکے جیسی ہے۔ انعامات تقسیم ہوئے تو صدف پہلے انعام کی حقدار قرار پائی۔ اس کامیابی پر وہ بہت خوش ہوئی۔ بچوں، آپ نے ان صفحوں پر پڑھا ہے، نانی اماں نے بتایا، جھنڈے کی لمبائی چوڑائی سے زیادہ ہوتی ہے۔ جھنڈے میں موجود ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مطلب ہوتا ہے۔ جھنڈے میں موجود سفید رنگ دوسرے مذاہب کے لیے ہے، سبز رنگ مسلمانوں کی نمائندگی کرتا ہے، چاند ترقی کو ظاہر کرتا ہے اور ستارہ علم اور روشنی کو ظاہر کرتا ہے۔ بچوں، استاد صاحب نے صدف کے بنائے ہوئے جھنڈے کی بہت تعریف کی اور کہا، صدف، تمہارے بنائے ہوئے جھنڈے کی تصویر بالکل اصلی خاکے جیسی ہے۔ اس طرح صدف پہلے انعام کی حقدار قرار پائی۔ بچوں، آئیے اب ہم سبق کے خاص الفاظ کرتے ہیں۔ ان الفاظ کو آپ میرے ساتھ دہرائیے تاکہ آپ کو پڑھنے آ جائیں۔ نمبر 1 پر ہے مصوری، مصوری۔ نمبر 2 تعجب، تعجب۔ نمبر 3 شناخت۔ نمبر 4 انتہا۔ نمبر 5 مقابلہ۔ نمبر 6 جھنڈے۔ نمبر 7 چوکور۔ نمبر 8 غلطیاں۔ نمبر 9 مختلف۔ نمبر 10 علم۔ بچوں، ان الفاظ کو بار بار دہرائیے تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائیں۔ آئیے اب ہم سبق کا اعادہ کرتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے، کیا پاکستان کا جھنڈا صرف ایک آدمی نے بنایا تھا؟ جی سوچ کر بتائیے۔ جی بالکل ٹھیک، نہیں، پاکستان کا جھنڈا بہت سے لوگوں نے مل کر بنایا تھا۔ بچوں، ہمارا اگلا سوال ہے، پاکستان کے جھنڈے میں کون کون سے رنگ ہے؟ جی کون بتائے گا؟
جی، پاکستان کے جھنڈے میں 2 رنگ ہیں، سبز اور سفید۔ بالکل ٹھیک۔ اگلا سوال ہے، صدف نے مقابلے میں کس کی تصویر بنانے کا فیصلہ کیا؟ جی بچوں، کس کی تصویر بنانے کا فیصلہ کیا؟ بالکل ٹھیک، جھنڈے کی تصویر بنانے کا فیصلہ کیا۔ صدف نے پاکستان کا جھنڈا بنایا تھا۔ جی بچوں، سوال نمبر 4، کیا پاکستانی جھنڈے کی لمبائی چوڑائی سے زیادہ ہوتی ہے؟ بچوں، کیا لمبائی زیادہ ہے یا چوڑائی؟ جی بالکل ٹھیک، پاکستان جھنڈے کی لمبائی زیادہ ہے، جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ جی بچوں، آپ کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔